Allah is calling you. Allah is calling you, calling you to say His name. Allah is calling you. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज सूरह बकरा का रुकू नंबर 11 सेकंड पार्ट देखेंगे इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। वलक़द और बिलाशुबा यकीनन जाअकुम आए तुम्हारे पास मूसा बिलबय्यिनाति रोशन निशानियाँ लेकर, सुम्मा फिर अत्तख़ज़्तुमू पकड़ लिया तुमने अल इजला बछड़े को, मिन बादिही बाद इसके, व अंतुम हालांकि तुम ज़ालिमून जुल्म करने वाले थे। इस आयत में बयान किया जा रहा है कि अल्लाह ताला ने जब मूसा अलैहिस्सलाम को निशानियाँ दी थी, तो जब मूसा अलैहिस्सलाम अपने नबी होने के वाज़िह दलाइल लेकर आए थे, यानी मोज़ात लेकर आए थे, और ये मोज़े सिर्फ यद बैज़ा और असाए मूसा नहीं था, बल्कि बेशुमार मोज़े थे। जैसे फ़िरौन से निजात मिली थी इनको, और चश्मे फूटे थे चट्टान से, और मनो सलवा उतरा था। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने नबी होने के लिए वाज़िह दलाइल लेकर आए थे। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बहुत से मोज़ात अता किए थे। तो ये इस आयत में बयान किया जा रहा है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वाज़िह निशानियाँ, रोशन निशानियाँ लेकर आए थे। फिर तुमने इसके बाद बछड़े को पकड़ लिया, यानी जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम 40 दिन के लिए तूर पहाड़ पर गए थे और अल्लाह ताला से कलाम किया था, तो अल्लाह ताला ने वहाँ पे उन्हें तौरात दी थी। तो उस वक़्त इनकी कौम ने पीछे से बछड़े को मबूद बना लिया था और उसकी पूजा करना शुरू कर दी थी। तो इस आयत में वो बताया गया है कि तुम्हारे पास वाज़िह निशानियाँ थीं, और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने तुम्हें वाज़िह मोज़ात दिखाए थे, अपने नबी होने के दलाइल दिए थे, और तुम्हें ये कहा था कि अल्लाह जो है वो मबूद है, और लेकिन तुमने फिर भी उसके बाद बछड़े को पकड़ लिया, हालांकि तुम जुल्म करने वाले थे। यानी जब बनी इसराइल की कौम ने शिर्क किया, अल्लाह ताला के सिवा बछड़े को मबूद बना लिया और बछड़े की पूजा करना शुरू कर दी, उसके इर्द गिर्द चक्कर लगाना शुरू कर दिया, और ये समझने लग गए कि यही हमारा रब है। तो फिर उन्होंने अपने आप पे जुल्म किया, यानी अल्लाह ताला का जो हक़ था वो हक़ उन्हें नहीं दिया, और वो ज़ालिमों में से हो गए। वाइज़ और जब अख़ज़ना लिया हमने मीसाक़कुम पुख्ता अहद तुमसे, वरफ़अना और उठाया हमने फ़ौक़कुम ऊपर तुम्हारे अत्तूर पहाड़ को, खुज़ू पकड़ो माँ जो कुछ आतैनाकुम दिया है हमने तुम्हें, बिकुव्वतिन कुव्वत के साथ, वस्माऊ और सुनो, क़ालू उन्होंने कहा, समिअना सुना हमने, व असीना और हमने नाफरमानी की, वा और उशरिबू पिला दी गई फ़ी क़ुलूबिहिम इनके दिलों में अल इजला बछड़े की मोहब्बत, बिकुफ्रिहिम उनके कुफ़र की वजह से। कुल कह दो बिसमा बुरी चीज़ है जो यअमुरुकुम हुक्म देता है तुम्हें, बिही जिसका, ईमानुकुम ईमान तुम्हारा, इन अगर कुंतुम हो तुम मुमिनीन ईमान लाने वाले। इस आयत में अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को वाक़या याद दिलाया जब अल्लाह ताला ने तूर पहाड़ को इनके ऊपर उठा लिया था और बहुत ही दहशतनाक सूरत हाल पैदा कर दी थी, और अल्लाह ताला ने तूर को इनके ऊपर ऐसे उठा लिए थे जैसे अभी इनके ऊपर गिर जाएगा, और तब इनसे बहुत से वादे लिए थे, जैसे तुम तौरात के अहकामात को कबूल करोगे और अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करोगे, इस तरह के अहकामात थे। तो अल्लाह ताला ने उस अहद को याद दिलाया है कि उस अहद को याद करो, तुम जो कुछ हमने तुम्हें दिया है इसे कुव्वत के साथ पकड़ो और सुनो, यानी जो अल्लाह ताला ने उन्हें तौरात और शरीयत दिया उसे कबूल करो और उस पर अमल करो, उसकी इताअत करो, उसे तवज्जो से सुनो। उन्होंने कहा कि हमने सुन लिया और हमने नाफरमानी की, लेकिन बनी इसराइल की कौम ने क्या कहा था कि हमने अहकामात को सुन लिया और हमने नाफरमानी की, यानी हम नहीं मानने वाले, और इनके कुफ़र की वजह से इनके दिलों में बछड़े की मोहब्बत पिला दी गई। यानी यहूद ने जब कुफ़र किया, अल्लाह ताला की बातें नहीं मानी, अल्लाह ताला के अहकामात का इनकार किया,
تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں بچھڑے کی محبت پلا دی. یعنی محبت جو ہوتی ہے نا وہ انسان کو اندھا بہرا بنا دیتی ہے, انہیں پھر حق بات سمجھ ہی نہیں آتی. اور یہاں پہ پلا دی گئی اس لیے کہا گیا کیونکہ جیسے ہم کھانا کھاتے ہیں تو وہ ہمارے رگ و ریشے میں اس طرح نہیں دوڑتا جیسے ہم پانی پیتے ہیں تو پانی انسان کے رگ و ریشے میں دوڑتا ہے, اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ پلا دی گئی کہا ہے. کہہ دو کہ اگر تم ایمان والے ہو تو بری چیز ہے جس کا حکم تمہیں تمہارا ایمان دیتا ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ ان کا ایمان کتنا برا تھا. یعنی وہ کہتے تھے ہم ایمان والے ہیں, ہمیں سب کچھ پتہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر تم واقعی ایمان والے تو تمہارا ایمان کس طرح کا, تمہیں کس چیز کا حکم دے رہا ہے کہ ایک بچھڑے کی عبادت کرو. ایک جانور ہے وہ, اور وہ بھی یعنی انہوں نے خود بنایا تھا سونے کو پگھلا کر, ایک سامری نے, اور بچھڑے کی شکل دی تھی. تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ تمہارا ایمان کس طرح کا ہے جو تمہیں بچھڑے کی عبادت کرنے کی کا حکم دے رہا ہے, اور رسولوں کی سرکشی کرتے ہو اور ان کو قتل کرتے ہو, اور تم نے تورات کے احکامات کو بھی اس وقت قبول کیا تھا جب میں نے پہاڑ جو تھا تمہارے سر پہ لا کھڑا کیا تھا. تو یہ کس طرح کا ایمان ہے, کیسا دین ہے تمہارا. کل کہہ دو ان اگر کانت ہے لکم تمہارے لیے الدارو گھر, الآخرۃ آخرت کا, عند اللہ اللہ تعالیٰ کے ہاں, خالصتاً خاص, من دون الناس سب لوگوں کے ماں سوا, فتمنوا تو تم تمنا کرو, الموت موت کی, ان اگر کنتم ہو تم صادقین سچے. کہہ دو اگر آخرت کا گھر اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب لوگوں کے ماں سوا خاص تمہارے ہی لیے ہے. یعنی یہودی تھے نا, وہ کہتے تھے کہ آخرت جو ہے نا یعنی جنت, اس میں صرف یہودی یا نصرانی جو ہیں صرف وہی لوگ جائیں گے, اور یہ بھی کہتے تھے کہ چند دن کے سوا یہودی جو ہیں وہ اس آگ میں نہیں رہیں گے جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بنائی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اس دعوے کی وجہ سے کہا ہے کہ اگر تم سچے ہو تو موت کی تمنا کرو. یعنی اگر خالص تمہارے لیے جنت ہے اور تم ہی جنت میں جاؤ گے تو پھر تم موت کی تمنا کیوں نہیں کرتے. یعنی جس کو پتہ ہو کہ مرنے کے بعد اس کو فوراً جنت مل جانی ہے یا جنت کی گارنٹی مل گئی ہو, وہ تو چاہے گا کہ وہ مر جائے اور جلدی سے جنت میں پہنچ جائے. ولن اور ہرگز نہیں, یتمنہ وہ تمنا کریں گے اس کی, ابداً کبھی, بما اس کی وجہ سے جو قدمت آگے بھیجا, ایدیہم ان کے ہاتھوں نے, واللہ اور اللہ تعالیٰ علیم خوب جاننے والا ہے, بالظالمین ظالموں کو. اور وہ ہرگز اس کی تمنا کبھی نہیں کریں گے اس کی وجہ سے جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجا. یہودی موت کی تمنا کبھی بھی نہیں کرتے تھے کیونکہ ان کو پتہ تھا کہ ان کے ہاتھوں نے کیا عمل کیے ہیں. وہ اللہ تعالیٰ کی محبت میں سچے نہیں تھے, وہ کفر کرنے والے تھے, اور وہ کبھی بھی موت نہیں مانگتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہودی موت کی تمنا کرتے تو سب مر جاتے اور جہنم میں اپنا ٹھکانہ دیکھ لیتے. اللہ تعالیٰ ظالموں کو خوب جاننے والا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ ظالموں کے ظلم سے باخبر ہے اور ان کے ہر عمل کو, ہر برا جو کام وہ کرتے ہیں وہ خوب جاننے والا ہے. وَلَتَجِدَنَّهُمْ اور آپ ضرور پاؤ گے انہیں, احرسا سب سے زیادہ حریص, الناسی لوگوں میں سے, علی اوپر, حیاتن زندگی کے, ومن الذین اور ان لوگوں سے, اشرکوا جنہوں نے شرک کیا, یودو چاہتا ہے, احدہم ان کا ہر ایک, لو کاش, یعمروا اسے عمر دے دی جائے, الفا ہزار, سناتن برس, وما حالانکہ نہیں ہوا وہ, بمزحزحہ بچانے والا اس کو, من العذابی عذاب سے, ان یہ کہ یعمر اسے لمبی عمر دی جائے. واللہ اور اللہ تعالیٰ, بصیرٌ خوب دیکھنے والا ہے, بما جو, یعملون وہ عمل کرتے ہیں. اس آیت میں بتایا جا رہا ہے کہ جو یہودی ہے نا وہ سب سے زیادہ زندگی پر حریص ہے. یعنی ان میں سے ہر ایک چاہتا ہے کہ ان کو 1000 برس کی عمر دے دی جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابن آدم بوڑھا ہو جاتا ہے لیکن 2 چیزوں میں جوان رہتا ہے, عمر کی حرص میں اور مال کی حرص میں. ترمذی 2339. ان کا ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ کاش اسے 1000 برس کی عمر دے دی جائے. یعنی ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ مجھے 1000 سال کی عمر مل جائے, یعنی بہت لمبی عمر مل جائے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ان کی یہ اتنی لمبی عمر بھی ان کے کسی کام نہیں آئے گی کیونکہ عذاب سے تو وہ دور نہیں کر سکتی ان کو عمر, کیونکہ ایک نہ ایک دن تو انہیں مرنا پڑے گا. اور اللہ تعالیٰ سب کچھ دیکھنے والا ہے جو کچھ وہ عمل کرتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ ان کے اعمال سے اور ان کے ارادوں سے باخبر ہے, ان کی نیتوں کو جانتا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Calling you to come home again. Allah is calling you. Remember when you were in pain. Remember when you called His name. But after He answered your prayer, you forgot that He is there.